سلام علی آقا، سلام بابا جان، سلام پسر گلم. اسمت رو گذاشتم علی که مولات بشه علی، پیشوات بشه علی، الگود بشه علی. همیشه از امیرالمومنین الگو بگیری و یه جوری علیوار زندگی کنی که بشی یکی از سربازای امام زمان. منم باید برم. 12 جولائی سن 1991 میں اصفہان کے نجف آباد میں ایک بچے نے جنم لیا جس کا نام اس کے ماں باپ نے محسن رکھا، لیکن اس وقت کوئی یہ نہیں جانتا تھا کہ یہ بچہ 26 سال کے اوج شباب میں شہادت کے مرتبے پر فائز ہو کر تمام دنیا کے جوانوں کے لیے مشعل راہ بن جائے گا، اور اس کی اسارت کی تصویر رہتی دنیا تک کے لیے ہیہات من الذلہ کی فریاد رقم کر جائے گی. محسن ایک عام گھرانے میں پیدا ہونے والا ایک عام بچہ تھا، لیکن باپ کی حلال روزی اور ماں کے پاک شیر نے محسن کو اخلاق حسنی اور شجاعت حسینی کا حامل بنا دیا. محسن بچپن ہی سے سید الشہداء علیہ السلام کے عاشق تھے. وہ مجالس اہل بیت میں نوحہ خوانی، زیارت عاشورا اور حدیث قصا کی تلاوت کیا کرتے تھے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ محسن نے جس پہلی غیر درسی کتاب کا مطالعہ کیا وہ مقتل امام حسین علیہ السلام تھی، اور یہیں سے انہوں نے اپنے راستے کا انتخاب کر لیا. وہ اس راہ میں ہر چھوٹے سے چھوٹے کام کو اپنے لیے باعث فخر جانتے تھے. محسن اپنے آخری 2 میں اصفہان کے ایک امام بارگاہ میں خدمت کیا کرتے تھے. جب بھی وہاں مجلس ہوتی تھی تو محسن 50-60 کلومیٹر کے فاصلے کو طے کر کے نجف آباد سے اصفہان آتے تھے، لیکن کبھی تھکن کا اظہار نہیں کرتے تھے. جب انہوں نے اس امام بارگاہ میں خدمت کی خواہش ظاہر کی تو 2 انوکھی درخواستیں کی جو یقیناً ہم سب کے لیے اخلاص کا عملی درس ہیں. محسن نے وہاں کے ذمہ دار سے کہا کہ مجھے مجلس میں صرف ایسے کام دیے جائیں جس میں میں سامنے نہ رہوں، میں لوگوں کی دید میں نہیں آنا چاہتا. محسن کا یہی اخلاص تھا کہ وہ لوگوں کو دکھائے بغیر مولا حسین علیہ السلام کی خدمت کرنا چاہتے تھے، تو اللہ نے بھی بدلے میں ان کے نام کو پوری دنیا میں روشن کر دیا. یہ اللہ کا وعدہ ہے اپنے مخلص بندوں سے. ایک عارف کے بقول، تم اپنے حسن کو مخفی رکھو، اللہ تمہیں خود آشکار کر دے گا. اور اس پاکیزہ ہستی نے صرف اسی درخواست پر اکتفا نہ کی بلکہ یہ چاہا کہ اس امام بارگاہ کا سخت سے سخت کام ان کے سپرد کر دیا جائے. محسن نیاز کی دیگوں کو صاف کرتے کرتے تھک کر چور ہو جاتے تھے، لیکن کبھی شکایت نہیں کرتے تھے. جب وہاں کے ناظم محسن سے کہتے تھے کہ محسن میاں، معذرت کیا آپ کو اتنی زحمت ہوئی اور آپ اتنا کام کر رہے ہیں، تو محسن بڑی عاجزی اور انکساری کے ساتھ ایک جملہ کہتے تھے کہ جناب، اسے کام نہیں کہتے، یہ تو کچھ بھی نہیں. حسین ابن علی علیہ السلام کے لیے کم سے کم اپنا سر دینا چاہیے. اے محسن، یقیناً آپ نے اپنی خدمت مکمل کی اور اپنے سربریدہ آقا کی راہ میں اپنا سر بھی قربان کر دیا. اللہ ہمیں بھی آپ کی طرح خدمت مولا حسین علیہ السلام کی توفیق دے.